بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. محترم بھائیو اور بزرگو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے ایک ایسا دین لے کر آئے جس دین کے اندر زندگی کے تمام شعبوں کے سلسلے میں مکمل رہنمائی موجود ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بالکل واضح اور روشن، اور دنیاوی و اخروی جملہ مسائل کا اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر حل رکھا ہے. جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اختیار کرے گا نجات و فلاح کو پائے گا، اور جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے منہ موڑے گا دنیا و آخرت میں نقصان و خسارہ اٹھائے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے جملے شعبے جات کے سلسلے میں مکمل رہنمائی فرمائی ہے. عقائد سے متعلق امور ہو یا عبادات سے متعلق امور ہو، معاملات کے سلسلے میں، اخلاقیات کے سلسلے میں اور معاشرت کے سلسلے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پوری طرح باخبر کر دیا اور ہمارے لیے کوئی عذر نہیں چھوڑا. لیکن دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو دارالابتلاء اور دارالامتحان بنایا ہے. لِنَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، ہم کو اس دنیا کے اندر جو بھیجا گیا اس کا مقصد یہ ہے تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں آزما کے دیکھ لے کہ ہم میں سے کون اچھے عمل کر کے آتا ہے، کون اللہ اس کے رسول کی رضامندی چاہنے والی زندگی گزار کے آتا ہے. اس لیے ایک طرف شیطان لگا ہوا ہے جو ہمارا خارجی دشمن ہے، اور دوسرا ہمارا اندرونی دشمن ہمارا نفس ہے. یہ دونوں پوری طرح لگے ہوئے ہیں کہ ہم کو اپنے مقصد زندگی سے ہٹایا جائے. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ، حضرت یوسف علیہ السلام کے ذریعے بات نقل کی گئی، میں اپنے نفس کو بری نہیں کرتا کیونکہ نفس بہت زیادہ انسان کو برائیوں پر ابھارنے والا ہے. اور شیطان کے سلسلے میں تو قرآن مجید نے جا بجائے بات بتا دی، ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، شیطان تمہارا دشمن ہے، تم اس کو اپنا دشمن تصور کرو کیونکہ وہ اپنی پوری جماعت کو جہنم کی دہکتی ہوئی آگ میں ڈھکیلنا چاہتا ہے. موجودہ زمانے کے اندر سب سے بڑا مرد جو مسلم امت کو لاحق ہوا ہے، وہ مرد احساس ذمہ داری کا نہ ہونا، اعمال کے اندر کوتاہی کرنا، یا عبادات کے اندر سستی دکھانا اور اپنے ذمہ داری کا احساس نہ ہونے کا اپنی عملی زندگی سے ثبوت پیش کرنا. ایک مرد ہوتا ہے جسمانی طور پر، آدمی کو جسمانی مرد لائق ہوتا ہے، اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. اس سلسلے میں آدمی فکر مند ہوتا ہے، بہتر سے بہتر ڈاکٹر کی تلاش ہوتی ہے، پیسوں کے نہ ہونے کے باوجود کسی طرح پیسے اکٹھا کر لیے جاتے ہیں، اور اس مرض کے ازالے اور اپنی صحت یابی اور شفا کے لیے پوری کوشش کر ڈالی جاتی ہے تاکہ اس مرض سے نجات ملے اور راحت کے دن دیکھنے کو ملے. لیکن ایک مرد وہ ہے جو جسمانی نہیں ہوتا، وہ بس روحانی ہوتا ہے. آدمی کا دل جب اللہ تعالیٰ کی طرف مائل نہ ہو، جب آدمی کے دل کے اندر اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کا جذبہ مر جائے، یہ سب سے بڑا مرد ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، دل انسانی جسم کے اعضاء میں بادشاہ کی حیثیت رکھتا ہے، بقیہ سب کے سب اعضاء اس بادشاہ کے
सिपाही हैं। बादशाह अगर सही रहेगा तो उसके सिपाही भी सही काम अंजाम देंगे। अगर बादशाह के अंदर खबासत है, बादशाह के अंदर बादशाह बदतीनत है, या वो उसके अंदर बुराई का जज्बा है, तो उसके असरात पूरे जिस्मानी निजाम पर जाए साजिर होते हैं। हजरत नुमान इब्ने बशीर रजी अल्लाह ने सही फरमाया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत उन्होंने नकल की, अला इन बिल जसद मुज़गा इदा सलहत सलहल जसद कुल व इदा फसदत फसद अल जसद कुल अला वही अल क़ल्ब। सुन लो कान खोल के, इंसान के जितने गोश्त का लोथड़ा है, अगर वो दुरुस्त होता है पूरा जिस्मानी निजाम दुरुस्त होता है। अगर उसके अंदर बिगाड़ आ जाता है, उसके अंदर फसाद आ जाता है, पूरा जिस्मानी निजाम बिगड़ जाता है। कान खोल करके सुन लो, वो जो है दिल है। जब दिल का निजाम बिगड़ जाता है, अकाइद के अंदर फुतूर आ जाता है, अकाइद का मामला इस कदर संगीन है कि उस सिलसिले में किसी तरह की मुदाहनत, किसी तरह की कमजोरी, किसी तरह का कंप्रोमाइज अल्लाह ताला के यहाँ कबूल नहीं। अना अग़ना शुरकाय अन अश्शर, मैं तमाम शरीकों से बेनियाज हूँ। मन अशरक मई गैरी, जो मेरे साथ किसी को शरीक ठहराता है, तरक्तुहु व शिर्का, मेरा उससे ताल्लुक टूट जाता है, मेरा दर उसके लिए बंद हो जाता है। अल्लाह ताला ने बहुत सारी चीजें अपने लिए खास की हैं, उन चीजों को अल्लाह के अलावा किसी और के लिए वक्फ करना, इसी को कहते हैं शिर्क। अल्लाह मुश्किल कुशा है, अल्लाह हाजत रवा है, अल्लाह ही के लिए सजदा जाए, अल्लाह ही के लिए रुको जाए, और जितने तरीके बंदगी के हो सकते हैं वो अल्लाह ही के लिए सजावार हैं। अगर बंदा कोई इन तरीकों में से कोई तरीका किसी बड़े से बड़े शख्स के लिए हो, चाहे नबी के लिए हो या वली के लिए हो, इख्तियार करता है, तो इस बात की अलामत है कि इसके अंदर अकीदे के तदबुतूर है, ये अकीदे का मरीज है, जिसकी वजह से इसने अल्लाह ताला के इख्तियारात, अल्लाह की मखलूकात को उठा के दे दिए। या ये समझ लेना कि अल्लाह ताला के इस कायनात के निजाम के चलाने के अंदर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम शरीक हैं, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम शरीक हैं, या रूहुल कुदुस शरीक हैं, ये बात भी अल्लाह ताला के यहाँ काबिल कबूल नहीं है। अल्लाह ताला के लिए बेटा करार देना, अल्लाह ताला के लिए बेटी करार देना, या अल्लाह ताला के लिए बीवी करार देना, ये हर के जायज नहीं। इस पर अल्लाह ताला सख्त तरीन नाराज होता है। इबादात के सिलसिले में देखा जाए तो उस सिलसिले में भी हम बहुत कोता हैं, हम मरीज हैं। इबादात के अंदर सबसे आम तरीन चीज नमाज है। नमाज के सिलसिले में हम देखते हैं हमारी पांचों नमाजों का मामला यकसा नहीं नजर आता। मगरिब की नमाज में, ईशा की नमाज में हमारी मस्जिदें भरी नजर आती हैं, जबकि फजर की नमाजों में वो तादाद आधी से कम हो जाती है। क्या सबब है? सबब ये है कि हमारे अंदर अल्लाह उसके रसूल की तालीमात पर अमल करने के सिलसिले में हमारा एहसास कमजोर है, हम कोताही के शिकार हैं, या हमारे अंदर सुस्ती और काहिली है जो हमें अपनी जिम्मेदारी के अदा करने के सिलसिले में उठ खड़ा होने नहीं देता। इबादात में एक चीज, इबादात के दिन नमाज के सिलसिले में ले लीजिए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात यह है, सबसे अव्वल की पाबंदी की जाए, सुनन मुस्तहबात का ख्याल रखा जाए, तकबीर तहरीमा का ख्याल हो, क़बलिया बादिया सुन्नतों को अदा किया जाए। क्या हमारी नमाजें इन तमाम सुनन मुस्तहबात को मद्देनजर रखती होती या नहीं होती? जबकि हम दुनियावी उमूर के अंदर देखें, उससे ज्यादा हमारा एहतमाम होता है कि जब किसी तिजारती सफर पर जाना हो, हम हर किस ट्रेन के पहुंचने के वक्त पर नहीं पहुंचेंगे, बल्कि 15 मिनट में आधा घंटा पहुंचेंगे, कहीं हमारी ट्रेन न छूट जाए। खेल के मैदान के पोकेप के लिए अगर वक्त मुतय्यन होता है, तो टीम के जुमला अफराद जिस कदर जरूरी काम हो वो उससे कबल पहुंच
سوچیں گے کہیں ہم کو کھیل سے خارج نہ کر دیا جائے، لیکن ہمارے اندر یہ احساس نہیں ہوتا۔ ان عبادات کے اندر کوتاہی کرنے کے نتیجے میں اور ان فرائض کے اندر ہم لوگوں کے سستی دکھانے کے نتیجے میں کہیں ہم جنت سے باہر نہ کر دیے جائیں، کہیں ہم کو جہنم کے اندر اٹھا پھینکا نہ جائے، اس کا احساس ہمیں نہیں رہتا۔ عبادات کے اندر ایک عبادت زکات کی ادائیگی ہے۔ زکات کے سلسلے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وعدے تعلیمات موجود ہیں، کن کن چیزوں پر زکات ہے، کتنے مال پر زکات واجب ہوتی ہے، زکات کے مستحقین کون ہیں، کب زکات نکالی جائے۔ لیکن سستی اور کاہلی کا معاملہ یہاں پر بھی وعدے طریقے پر نظر آتا ہے۔ اولا ہم کو اپنے مال کے جملہ حسابات کی فرصت نہیں ہوتی، مال زکات نکالا جاتا ہے، لمسم نکال لیا جاتا ہے۔ زکات کے مستحقین کون ہیں اس کے بارے میں بھی فکر نہیں ہوتی، کن کن مالوں پر زکات واجب ہوتی ہے اس بارے میں بھی ہم سے غفلت ہو جاتی ہے، اور اس سلسلے میں ہمارا احساس کمزور پڑ جاتا ہے۔ عبادات کے سلسلے میں حج بھی ہے۔ حج کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلکہ قرآن مجید کا حکم ہے، من استطاع الیہ سبیلا، جو مستطیع ہو اس پر حج کرنا فرض ہے۔ آدمی یہ دیکھے کہ میں مستطیع ہو چکا ہوں یا نہیں، اگر مستطیع ہوا ہے تو پھر اس کے لیے بالکل جائز نہیں ہے کہ وہ اس سلسلے میں تاخیر کرے۔ پتہ نہیں اگلے دنوں کے اندر کوئی ایسا مسئلہ پیش آ جائے جس سے اس فریضے کی ادائیگی کے سلسلے میں اس سے کوئی عذر کی بنیاد پر وہ اس عمل کو اور اس فریضے کو ادا نہ کر سکے۔ تو کبھی ہم سے ایک کوتاہی ہی ہوتی ہے کہ آج کل پر ڈال دیتے ہیں اپنے تجارتی امور کے اندر حج کے سفر کو حارج اور مانے سمجھتے ہیں، جبکہ ایسی بات نہیں ہوتی۔ جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا محافظ اور اس کا معاون بن جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہماری کوتاہی کا کہ مختلف شعبے ہیں، کبھی ہم دیکھتے ہیں اپنے بچوں کے سلسلے میں تو ہم اس سلسلے میں بھی کوتاہ نظر آتے ہیں کہ ہم یہ نہیں دیکھتے میں اپنے بچے کو کیا تعلیم دے رہا ہوں، میں اپنے بچوں کو کن کی گود میں دے رہا ہوں، ان کی گود میں پلے گا وہ موحد بنے گا یا تو پھر وہ دین اسلام کے سلسلے میں یہ اعتراضات اٹھانے والا ہوگا، یا تو پھر اس کے دل کے اندر اسلامی احکامات کے سلسلے میں شک و شبے والی گنجائش ہوگی۔ ہم یہ نہیں دیکھتے ہمارے بچوں کا مغرب کا بعد کا وقت کہاں گزرتا ہے، کیا وہ شبینہ مکتب جاتا ہے اپنے ایمان کے تحفظ کے لیے کچھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات حاصل کرتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کو یاد کرتا ہے، قرآن مجید کے ذریعے سے اپنے دل کو نورانی کرنے کی فکر کرتا ہے یا نہیں؟ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے پتے کی بات کہی ہے کہ اگر بچہ نافرمان اپنے باپ کا ہے، یقیناً اس کے باپ نے اس کے سلسلے میں کوتاہی کی ہے، جس کی سزا بڑے ہونے کے باپ بھگتتا ہے کہ بچے کی تربیت ابتدا میں صحیح نہیں کی، جس کی وجہ سے وہ ناکارہ بن کے جوان ہوا اور اس نے اس کی سزا اپنے باپ کو بڑھاپے کے اندر دی۔ کبھی ہم دیکھتے ہیں معاشرتی زندگی کے اندر ہم یہ نہیں دیکھتے ہمارے پڑوسی کا کیا حال ہے، ہمارے رشتہ داروں کا کیا حال ہے۔ جب مال خرچ کرنے کا موقع آتا ہے تو اس میں پبلسٹی ہوتی ہے، ہزاروں لٹائے جاتے ہیں، لیکن اسی کا رشتہ دار اس کے لقمے کے لیے ترستا ہے، اس کی فکر اس کو نہیں ہوتی۔ یہ بھی ایک مرض ہے جس کی وجہ سے آدمی اللہ تعالی کی رحمتوں سے دور ہوتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کس قدر پیاری تعلیمات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی، اگر اس کو ہم اپنے مد نظر رکھیں تو پھر اس صورت کے اندر کوتاہی کے تمام دروازے بند ہو جائیں۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے محبت ہمارا ایمانی جز ہونے کے باوجود اس سلسلے میں ہم کوتاہی کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتی، تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے، تم میں سے ہر ایک کو اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں تشریح فرمائی کہ امام سے اس کی رعایا کے بارے میں پوچھا جائے گا، بیوی سے اس
میں پوچھا جائے گا اور غلام سے اس کے آقا کی خدمت کے بارے میں پوچھا جائے گا، کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتی۔ طبقات ابن سعد کے اندر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ایک واقعہ نقل کیا گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ تشیل لے جا رہے ہیں، دیکھا ایک چرواہا اسی کی انہی کی حکومت کے اندر بکریوں کو چرا رہا ہے، اور جہاں پر وہ بکریوں کو چرا رہا ہے وہاں پر سبزہ نہیں ہے، وہاں پر سبزی و شادہ بھی نہیں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ رک جاتے ہیں اور چرواہے کو آواز دیتے ہیں اور کہتے ہیں، ارے بھائی تم کہاں اپنی بکریوں کو چرا رہے ہو، اس سے بہتر تو دوسری جگہ ہے، وہاں تو زمین اور زیادہ سرسبز و شاداب ہے، وہاں جا کر جو ہے اس کو چراؤ۔ حضرت عمر رضی اللہ امیر المومنین ہے، کیا ثبوت دیا، ایک چرواہے کو آواز لگائی۔ انہی کا ایک اور واقعہ سن لیجئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ، سخت ترین گرمی کا زمانہ ہے، صدقے کا ایک اونٹ بھدک جاتا ہے، بھاگ نکلتا ہے۔ اسی موقع پر حضرت احنف بن قیس عراق کے قافلے کے ساتھ آتے ہیں، کہتے ہیں احنف میرے ساتھ چلو، یہ جو ہے ایک اونٹ صدقے کا بھدک گیا ہے اور اس کے اندر یتیموں کا حق ہے، بیواؤں کا حق ہے، مستحقین کا حق ہے، چلو اس کو حاصل کر لیں۔ بیٹھنے والوں نے پوچھا، آپ امیر المومنین ہیں، کسی بھی غلام کو بھیج دیجئے، ایک کام انجام دیجئے۔ کیا فرمایا، اللہ سے بڑا غلام مجھ سے زیادہ کوئی اور ہے، میں اللہ تعالیٰ کا ادنا غلام ہوں، اور یہ احنف بن قیس اللہ تعالیٰ کے ادنا غلام ہے، حکمرانی مل جاتی ہے لیکن اس کام کو ہمیں انجام دینا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہ کو ایک مرتبہ اپنے ساتھ لے جا رہے ہیں، جاتے جاتے ایک باغ کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، وہاں پر ایک اونٹ کو دیکھتے ہیں جس کا مالک اس کو نہ کھلا رہا تھا اور اس کا پیٹ بتا رہا تھا یہ کئی دنوں سے بھوکا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی وہ اونٹ رونے لگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اترے، اس کے ذات مہربانی کا معاملہ کیا، اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرا، پھر پوچھا یہ کس کا اونٹ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بلایا اور فرمایا، اس غلام کے اس اونٹوں کے سلسلے میں قیامت کے دن تمہاری پرسش ہوگی، لہذا تم ان کو کھلاؤ، ان کو پلاؤ، ان کی ضرورت پورا کرو۔ ایک روایت کے اندر ہے، ان پر سوار ہو جاؤ، صرف سواری مت کرو، اس کو کھلایا بھی کرو، جب سرسب و شاداب جگہوں سے گزرو تو کچھ ڈھیلا پر رکھو سواری میں تاکہ وہ کھاتا ہوا گزر جائے، اگر وہاں پر ویرانی ہو اور سرسب و شاداب جگہ نہ ہو تیزی کے ساتھ گزرا جائے۔ آپ نے وہ واقعہ بھی بنو اسرائیل کا سنا ہوگا جس کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کے بارے میں بتایا جس عورت نے بلی کو باندھا اور اس کے لیے کھانے پینے کا انتظام نہیں کیا تو کیڑے مکوڑے کھا کر اپنا پیٹ بھر لیتی، لیکن وہ بلی مر گئی، جس کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جہنمی ہے۔ ان مثالوں کے پیش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آدمی کو اپنے ماتحتوں کے سلسلے میں پورا پات و لحاظ رکھنا چاہیے اور دینی ذمہ داری ان پر جو ڈالی گئی ہے اس ذمہ داری کا اسے احساس نہ ہونا چاہیے۔ آج موجودہ زمانے کے اندر معاشرے کے بگاڑ کا عام ترین سبب اپنے احساس کا مردہ ہو جانا ہے، اپنی دعوتی ذمہ داری سے ہمارا دستبردار ہو جانا ہے، جس کی وجہ سے معاشرے کے اندر بگاڑ پورے کا طوفان پوری تیز رفتاری سے آگے کو بڑھ رہا ہے، فرائض توڑے جا رہے ہیں، محرمات کا ارتکاب ہو رہا ہے، آنکھوں کا غلط استعمال ہے، کانوں کا غلط استعمال ہے، اور نئی ایجادات کا استعمال جس کے اندر ایک ہلکا سا پہلو نفع کا ہوتا ہے اس سے بالائے طاق رکھ کر کلی طور پر اس کے برے استعمال کا ہے۔ اگر معاشرے کے اندر ڈاکٹر اپنی صحیح ذمہ داری انجام دے اور اس کو مریض کے ساتھ صحیح معنی میں ہمدردی ہو تو پھر یہ واقعات جو روز بروز اسپتالوں سے سنے جاتے ہیں سننے کو نہ ملیں۔ جو معاشرے کے اندر جو پود آ رہی ہے، جو جوان آ رہے ہیں، اگر اساتذہ اور لیکچرر اور
اگر اپنی ذمہ داری کو صحیح طریقے پر سمجھے، یہ ملت کی امانت ہیں، ان کو صحیح طریقے پر ان کی پردہ اور ان کی پرورش میری ذمہ داری ہے اگر سمجھ لے، تو پھر اس صورت کے اندر یہ نالائقی اور احمق بنا معاشرے کے نوجوانوں کے اندر نظر نہ آئے۔ اگر راستوں کے تعمیر کرنے والے صحیح چیزوں کو اگر راستوں کے اندر استعمال کر لیں، تو پھر یہ حادثات کا سبب ہونے والے گھڑے یا جو ہے اس کے سلسلے میں جو راستے کی ناہمواری والی جو چیزیں آتی ہیں یہ پیش نہ آئے۔ لیکن یہ سب کس وجہ سے ہوتا ہے؟ اس کے اندر ہماری احساس ذمہ داری کا فقدان ہے اور اپنی امانت کی ادائیگی کے سلسلے میں کوتاہی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا ضیعت الامانه فانتظر الساعه، جب امانت کا فقدان ہو، امانت جو ہے امانت نہ پائی جائے معاشرے میں، پھر سمجھ لینا کہ اب قیامت آنے والی ہے۔ منافقین کی تین علامات بتائی گئی، ان میں ایک علامت یہ ہے کہ وہ امانت کے اندر خیانت کرتا ہے۔ اور ہم مسلمان ہونے کی حیثیت سے آپ کو قرآن مجید کی آیات ہمیں جھنجھوڑتی ہے، فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ يَعْمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ، جو بھی عمل کرو اس عمل کا بدلہ تم کو مل کے رہنا والا ہے۔ يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ، جو بھی تم اچھا کرو گے، جو بھی تم برا کرو گے، اس کا بدلہ پائے گا، حتیٰ کہ وہ کہے گا کاش کے میرے اس عمل کے درمیان اور اس ملنے والے ثمرے کے درمیان یا ملنے والے عقاب کے درمیان اچھی خاصی دوری ہوتی تو زیادہ اچھا تھا۔ اس لیے بھائیو، جس طرح ہم اپنے جسمانی امراض کے زندہ فکر مند ہوتے ہیں، اس سے بہت زیادہ ہم کو اپنے قلب و روح کی امراض کے دور کرنے کی فکر نگاہ کرنی ہے۔ قلب درست ہوگا، ہم سے نکلنے والے اعمال درست ہوں گے، قلب کے اندر بگاڑ آئے گا تو ہم سے صادر ہونے والے تمام اعمال کے اندر ان بگاڑ کا واضح اثر نظر آئے گا۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تمام مومنوں کو آگاہ کیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، ایمان والو اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اور یہ اسی وقت ہوگا جب باپ کا اپنی دایانہ ذمہ داری اپنے بچوں کے ذمہ سوچے گا اور ان کی کوتاہیوں پر اچھائی کے ساتھ، نرمی کے ساتھ، رفق کے ساتھ ان کو ٹوکے گا۔ اسی طرح سے معاشرے کے نیک لوگ، مسجد کے ذمہ دار، علماء کسی بھی کوتاہی اور منکر پر آگے بڑھ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک متبع ہونے کی حیثیت سے اپنی ذمہ داری انجام دے، تو یہ مرد انشاءاللہ بتدریج کم ہوگا۔ اگر یہ اس کام سے ہم دستبردار ہو جائیں گے تو یہ مرد ہمیں لے ڈوبے گا، اور پھر اللہ کی جو نہ کرے کوئی آفت آئے ہم میں سے کوئی بچ نہ پائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی ذمہ داری کا احساس نصیب فرمائے اور اپنی یہ ذمہ داری کی ادائیگی کر کے سلسلے میں جو ہم سے کوتاہی ہوئی اللہ اس کو معاف فرمائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔